السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ عزیز بہنوں اور بھائیوں، میں ہوں ناتھوا سیدہ بی بی، ماہ ذوالحج کا پھر سے ایک بہت ہی پیارا اور بابرکت وظیفہ آپ سب کے لیے لائے ہیں، جو کہ بہت خاص ہے، آسان بھی ہے۔ 3 دن کا یہ عمل ہے، جی ہاں 3 دن کا یہ عمل ہے۔ 6, 7 اور 8 ذوالحج کو آپ کو قرآن مجید کی سورہ آل عمران کی 2 آیتیں 26 اور 27 آیت پڑھنی ہے، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے اللہ پاک مال میں وسعت عطا کرے گا، مالا مال آپ کو کر دے گا۔ بے روزگاری ہے تو روزگار آپ کو حاصل ہو جائے گا، قرض دار ہیں تو قرض ختم ہو جائے گا، مالی پریشانی، رزق کی پریشانی، غرض، ہر طرح کی پریشانی آپ کی ختم ہو جائے گی۔ تو وظیفے کو غور سے سنیے گا، نوٹ کر لیجئے گا، کتنی بار پڑھنا ہے، کتنی تعداد میں پڑھنا ہے آپ کو میں بتاؤں گی تفصیل سے، تو ویڈیو کو مس مت کیجیے گا۔ پر پہلے ہمارے چینل سیدہ ٹی وی کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ اب غور سے سماعت فرما لیجئے، نوٹ کر لیجئے چاہے تو۔ یہ 3 دن کا خاص عمل ہے، ہر فرض نماز کے بعد، نوافل اگر آپ پڑھ رہے ہیں تو نفل نماز کے بعد اور سونے سے پہلے آپ کو سورہ آل عمران کی آیت نمبر 26 اور 27 26 اور 27 پڑھنی ہے۔ کچھ اس طرح کہ آپ 3 بار بھی پڑھ سکتے ہیں، 5 بار بھی پڑھ سکتے ہیں، اور اس کو 11 مرتبہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ پوری تسبیح یعنی 100 مرتبہ بھی پڑھ سکتے ہیں، جتنا چاہیں اتنی تعداد میں آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ زیادہ پڑھیں گے تو اللہ پاک آپ کی مشکل کو جلدی آسان کرے گا۔ نیت شرط ہے، اچھی نیت ہونا چاہیے، عقیدہ ہونا چاہیے آپ کا۔ 6, 7 اور 8 ذوالحج کو آپ کو سورہ آل عمران کی 2 آیتیں پڑھنی ہیں۔ آیت نمبر 26 ہے، قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بِيَدِكَ الْخَيْرِ إِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ۔ آیت نمبر 27 ہے، تُعْلِجُ اللَّيْلَ فِي النَّهَارِ وَتُعْلِجُ النَّهَارَ فِي اللَّيْلِ وَتُخْرِجُ الْحَيَّ مِنَ الْمَيِّتِ وَتُخْرِجُ الْمَيِّتَ مِنَ الْحَيِّ وَتَرْزُقُ مَن تَشَاءُ بِغَيْرِ حِسَابٍ۔ امید ہے کہ آپ نے غور سے سن لیا ہوگا، اسکرین پر بھی آپ کی سہولت کے لیے ہم ایزی ورڈنگ میں لکھ دیتے ہیں، تو کوئی مشکل نہیں ہے، آپ پڑھ لیجئے۔ یہ عمل ہر خاص و عام کے لیے ہے، جو طریقہ میں نے آپ کو بتایا ہے کتنی تعداد میں آپ کو پڑھنا ہے سب آپ کو میں نے بتا دیا ہے۔ تو امید ہے یہ عمل آپ عام کریں گے، 6, 7 اور 8 ذوالحج سے پہلے پہلے یہ وظیفہ ہر ایک تک پہنچا دیں، تاکہ ہر کوئی اس صدقہ جاریہ میں شامل ہو جائے۔ ناپاکی کی حالت میں اس کو میری بہنیں نہیں پڑھ سکتی ہیں تو آپ مت پڑھیے گا، ناغے کے دنوں میں اس کو نہیں پڑھنا ہے۔ ہماری ویڈیو کو لائک ضرور کیا ہوگا آپ نے، کمنٹ کریں اور شیئر کر دیں اس ویڈیو کو۔ جزاک اللہ خیر۔